का जो फैसला आया है जिसमें कारकुनों की बरियत हुई, उस हवाले से आप बल्कि इसमें एक ऐड कर दिएगा, इलेक्शन कमीशन ने जो नतीजे वो रोक लिए, तो आप क्या समझते हैं? जी बिस्मिल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया है। देखिए, कराची का और एक वक्त में हैदराबाद का भी था, आज भी है। सबसे बड़ा जुर्म जो है उनके हुब्बुल वतनी का जुर्म है। और हुब्बुल वतनी है क्या? कि वो तमाम तर रियासती अताब का शिकार होने के बावजूद सिर्फ ये समझ के कि ये मुल्क उनके अजदाद की अमानत है, अपना हिस्सा डालते रहें पाकिस्तान को चलाने के लिए। कराची की आबादी को आधा दिखा दिया, लेकिन टैक्स पूरा कराची दे रहा है। ये शहर तीसरा बड़ा शहर था, इसको पता नहीं कौन से नंबर पे ले गए, लेकिन टैक्स देने के हवाले से अगर तरतीब आएगी तो इसका शायद तीसरा चौथा नंबर अभी भी हो, वरना पांचवा छठा नंबर तो होगा। कराची में जो बाद में मसनूई तरीके से लाने के लिए जो हल्का बंदियां क्राफ्ट की गई हैं, वो लिसानी बुनियादों पे की गई है। पहले थी आधी आबादी आपने कराची की कम कर दी। किन अफराद की कम की है? जब आप वोटर लिस्ट देखेंगे, वो लोग जो कराची में 70 से रह रहे थे, उनकी औलादों को कम किया गया है। वो डिस्ट्रिक्ट्स जहां पर उर्दू बोलने वाले, गुजराती बोलने वाले, मेमनी बोलने वाले, काठियावाड़ी बोलने वाले, मारवाड़ी बोलने वाले, राजस्थानी बोलने वाले थे, वहां की आबादियां कम दिखाई गई हैं। तो ये जिस हल्के में 249 में इंतखाब हुआ था, ये भी इसी मकसद के लिए बनाया गया। क्राफ्ट किया हुआ, खुसूसी इंतज़ाम के तहत बना हुआ हल्का है, जिसमें एक छोटी सी आबादी उनकी भी है जिनको आप हमारा वोटर समझते हैं। हम उनकी नुमाइंदगी के लिए वहाँ गए थे। हमारा मामला ये है कि हमें इलेक्शन के नताइज से अलग हटकर इस शहर के अंदर इस जमहूरी प्रोसेस को पर लोगों के एतबार को कायम रखने के लिए इलेक्शन लड़ना पड़ता है। मैंने अभी तकरीर में भी कहा है कि हम इलेक्शन जीतने के लिए उसूल कभी भी नहीं हारेंगे, उसूल हार के इलेक्शन जीतें। इलेक्शन तजिया निगारों के लिए मायूस कुन होंगे, लेकिन जो इंतज़ामात किए गए थे और आने वाले दौर में जो तरतीबें और तरकीबें तलाश की जा रही हैं, ये उसका अक्कास है। ये सियासी जोड़ तोड़ के नतीजे में तैयार करदा कागज़ पर नतीजा है जो हम सबके सामने आया है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, आपने जिक्र की कि जो 90 पे छापा पड़ा था, अजीज़ाबाद में जो छापा पड़ा था, हमारे मरकज़ी दफ्तर पे जो छापा पड़ा था, उस छापे में पूरे मोहल्ले के लोगों को पकड़ के ले जाया गया था। जो असला दिखाया गया था वो लाइसेंस और लाइसेंस नहीं, MNAs, MPs, सेनेटर्स के का असला था, जो हमें कहा गया था कि जिन वो हालात जिसमें के मज़हब के नाम पर दहशतगर्दी और जो तालिबान की दहशतगर्दी थी उस दौर में, जहाँ पर सिर्फ MQM के अलावा तमाम सियासी और मजहबी सियासी जमातें खौफ से तालिबान के ख़िलाफ़ एक लफ्ज़ नहीं बोल सकती थी। MQM बात करती रही थी, तो हमें बताया गया था कि आप ख़तरे में हैं, तो आप कम से कम अपना इंतज़ाम रखिए। तो हमने अपना इंतज़ाम भी कानूनी इंतज़ाम रखा था, और जिन्होंने छापा मारा था और असला बरामद किया था, उनको भी पता था ये सारा कानून के तहत। उसमें जो असला पकड़ा गया था उसमें कोई बम नहीं दिखाया गया था, बाद में तबर्रुक के तौर पर डाल दिया था कि ताकि साथियों की, बेगुनाह साथियों की, उनको वो ना मिल सके, जमानतें ना मिल सके। अगर इसमें केस सही वक्त में चल भी जाता और सजाएं भी होती तो 3, 4, 5 साल की होनी थी। 6 साल तक उनको गिरफ्तार करके कह दिया आपने कि बेगुनाह है। यही 40 साल की MQM के साथ इंसाफ की तारीख है।
کہ کتنے ہی ایم کیو ایم کے ہزاروں کارکنان جیلوں میں 7 8 سال تک سڑتے رہے, ان پہ کیسز چلے نہیں, بعد میں چھوڑ دیا گیا ہے. تو ناانصافی یہ رہی تو خدا کا انصاف اترے گا. آپ بتا رہے تھے کہ رزلٹ روک دیا گیا ہے وہاں کا, تو ہم اس کا جائزہ لے رہے ہیں کہ کن ثبوت کے پیش نظر یہ کیا گیا. سب کو پتا ہے کہ کس کو گزشتہ 11 12 سال سے کس کو مکمل طور پر کس کے حوالے سندھ کر دیا گیا ہے, اور سندھ کا شہر کراچی. پیپلز پارٹی سے بولا کراچی چھوڑ کے باقی سندھ میں کرے گی. اس کو وفاق کا بھی شوق نہیں, اس کو کراچی لوٹنے کو مل جائے کافی ہمارے لیے. اور اسی کراچی کے لوٹے ہوئے پیسے سے وہ سیاست بھی کر رہی ہے اور انتخابات جیتنے کے اپنے معاملات بھی کرتی ہے. شکریہ. اچھا, کراچی پیکیج میں جو ایم کیو ایم نے مانگا تھا اس کی امید کا یہ آخری سال ہے اس بجٹ میں. بعد میں جو وہ اعلانات خود کرتے رہے اس کا جائزہ خود لیں. اچھا, جو کراچی کے لیے جتنا بھی اعلان ہوا ہے اس میں کوئی نہ وفاقی حکومت اپنی جیب سے ایک پائی دے رہی ہے, شہر کما کے دیتا ہے تو وہی کراچی کو لوٹانا ہے. اور آبادی کا تناسب جو فارمولہ ہے وسائل ملنے کا, یعنی آبادی, ریونیو اور غربت کی شرح, اس کے مطابق تو کراچی کا کئی 100 ارب بنتا ہے ہر بار. کراچی کو وہ بھی مل جائے, حیدرآباد کو وہ بھی مل جائے تو ان شہروں کو کسی کے احسان کی کوئی ضرورت نہیں ہے. عمران خان اپنی کابینہ میں کچھ لوگوں سے ناراض ہیں, تو کیا ایم کیو ایم کے لوگ بھی اس میں شامل ہیں جس سے وہ ناراض ہیں؟ اللہ کرے ناراض ہو جائے. ترتیب بار کی جا رہی ہے 2023 کے الیکشن سے قبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ اس الیکشن کے بعد آپ نے سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے مقابل لایا جا رہا ہے آپ کی پارٹی کو؟ اچھا یہ بتائیے, کیا پہلے نہیں لایا گیا تھا؟ پہلے پوری طاقت سے لایا گیا تھا, پورے اسلحے کے ساتھ لایا تھا, پورے وسائل کے ساتھ لایا گیا تھا. نہیں چل پائے گا کام ایم کیو ایم کے بغیر, یہ سب کو پتا ہے. اپنے حصے کا انہوں نے کام کر لیا, جتنا چھوٹا دکھا سکتے تھے ایم کیو ایم دکھا دیا ہے. جملہ یاد رکھیے گا, جتنا ایم کیو ایم کو چھوٹا دکھا سکتے تھے دکھا دیا ہے, چھوٹا کر نہیں پائے جتنا کرنا چاہ رہے تھے. ریاست کرنے کے لیے کیا تک جائیں گے؟ ایم کیو ایم اتنی طاقتور بن گئی ہے کہ 93 میں ایک آدمی بھی نہیں تھا قومی اسمبلی میں. کیا فرق پڑ گیا ایم کیو ایم کو؟ آج آفس نہیں دیکھ کے سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم کمزور ہو جائے گی. ایم کیو ایم نے اپنے آپ کو اس بحران سے بھی نکال لیا ہے. ہمارے لیے شہروں کی سڑکیں, چبوترے اور دیواریں کافی ہیں, نہ دیں آپ ہمیں آفس. آپ یہ بات نہیں سمجھ رہے کہ جو الیکشن جو ہوا ہے آپ کو پرسوں کا الیکشن جو ہوا ہے, اس الیکشن کی تمام پارٹیوں کی اسپیشلی جو اردو اسپیکنگ جو جماعتیں ہیں, چاہے وہ پی ایس پی شکل ایم کیو ایم کی, ان کو ناکام کر کے اس قوت کو لایا جا رہا ہے جس کو بانی ایم کیو ایم کی شکل میں دیا جا رہا ہے. جی بانی ایم کیو ایم کی شکل میں ویٹ کیا جا رہا ہے. دیکھیں, یہ تو ریاست کو خود فیصلہ کرنا ہے کہ اگر کسی کے خلاف کوئی کیسز بنے ہیں تو وہ سیاست کی بنیاد پہ بنے یا جرائم کی بنیاد پر بنے. تو مجھے تو نہیں لگتا اس سے کوئی اثر ہے. مسئلہ ایم کیو ایم کا بھی نہیں ہے میرے بھائی. آپ کے آباء و اجداد کی جو قربانیاں تھیں اور جو پاکستان بنانے کا جرم تھا, یہ سب اس کی سزا ہے. کل ایم کیو ایم نہیں بھی ہوگی تو یہ سزا ختم نہیں ہونے والی ہے. اور آپ کو ثابت کرنا ہے کہ آپ نہ ایم کیو ایم کے بغیر سندھ کے شہری علاقوں کا کام بنے گا اور نہ مہاجروں کے بغیر پاکستان کا کام بنے گا. سمجھوتا کریں گے خالد بھائی؟ سمجھوتا نہیں کر رہے ہیں. سمجھوتا کر رہے ہوتے تو یہ عذاب اترنا بند ہو جاتا. سمجھوتا کر لیا ہوتا تو بھائی جو مہاجر تنظیمیں ہیں نا, جنہوں نے سمجھوتا کیا تھا, سارے وسائل ہیں ان کے پاس, ان کے تو دفاتر بند نہیں ہیں. ہم نے کیا ہوتا تو ہمارے دفاتر بند ہوتے کیا؟ اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کریں گے, چاہے سیاست ہار جائیں چاہے الیکشن ہار جائیں. جاگیردارانہ جمہوریت کے پتن سے ایسے ہی نتائج نکلنے ہیں. ایم کیو ایم پہ کوئی جمود نہیں ہے. ایم کیو ایم اگر جمود کا طاری ہوتی تو اس کے خلاف پرسیکیوشن رک جاتا. اگر اس ایم کیو ایم کو خطرہ نہ سمجھا جاتا تو ایم کیو ایم پہ سے پابندی ہٹا لی جاتی. ایم کیو ایم کو اپنے عزائم کے لیے خطرہ نہ سمجھا جاتا تو تلاش کر کے ایم کیو ایم کے اور کے بینر نہ اتارے جاتے.
मेरे ख्याल है मेरा मैसेज काफ़ी हो गया। थैंक यू वायदा किया पीटीआई से ये इमरान खान से, तो क्या एमक्यूएम ने ये राइट रखी थी, शर्त रखी थी कि एमक्यूएम पर से पाबंदी खत्म की जाए? एमक्यूएम पे से पाबंदी नहीं है ना, एमक्यूएम के खिलाफ जुल्म बंद किया जाए, और हम पे कर दें यार, महाजरों पे तो ख़त्म कर दें ना, किसी के ज़रिए भी करना है। ख्वाहिशात पूरी कर रही है।